नाजरीन, पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि फातिमा ने यूसुफ को देने से इनकार कर दिया था और फिर नूरुद्दीन अयूब से पूछते हैं कि आपका क्या फैसला है। अभी अयूब कुछ कहने ही लगते हैं कि फातिमा उन्हें रोक लेती है, क्योंकि फातिमा के सामने वो शख्स खड़ा होता है जिसे फातिमा ने ख्वाब में देखा था। और ख्वाब का मंजर कुछ यूं था। हम इस नेक शख्स को देखेंगे जो मिंबर को तराशने में मसरूफ होते हैं और फातिमा अपने यूसुफ को लेकर वहां पहुंचती है और वो नेक शख्स फातिमा से मुखातिब होकर कहता है कि आप आखिरकार यरूशलेम की खुशखबरी लेकर आए हैं। फातिमा उस नेक शख्स से पूछती है कि आप कौन हैं और आप मुझे कैसे जानते हैं। तो वो नेक शख्स जवाब देता है कि मैं एक गरीब बंदा हूँ और मस्जिद अक्सा की खिदमत का जिम्मेदार हूँ। और फिर फातिमा कहती है कि मैं भी इस तरह के काम को अंजाम देने का एजाज हासिल करना चाहती हूँ। तो वो नेक शख्स जवाब देता है कि आप ये काम नहीं कर सकती, जो आपकी गोद में बच्चा है वो ये काम सर अंजाम देगा। फातिमा हैरान होकर अपने बच्चे को देखती है और कहती है कि मेरा यूसुफ ये काम कैसे सर अंजाम देगा। वो नेक शख्स यूसुफ को अपनी गोद में लेकर उसको झूले में सुलाता है और एक गुलाब का फूल यूसुफ पर रखते हुए कहते हैं कि ये गुलाब का फूल हमारे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अलामत है। इसकी पत्तियों में खूबसूरत खुशबू होती है। आपको अपने बच्चे की कुर्बानी देनी होगी ताकि पूरी दुनिया में इसकी खुशबू आए। फातिमा कहती है कि मैं अपने यूसुफ को कैसे कुर्बान कर दूं? तो वो नेक शख्स कहता है कि तुम्हारा यूसुफ अल्लाह के हाथ में है। आप फिक्रमंद ना हो, वक्त आने पर आप इसके साए में मस्जिद अक्सा में दाखिल होंगी। नाजरीन, फिर हम देखेंगे फातिमा अपना ख्वाब सुनाते हुए कह रही होती है कि मैंने महसूस किया है मेरे बच्चे का मकसद अपनी माँ से अलग होना लिखा है और मेरा बेटा इस मकसद को हासिल करने में कामयाब हो जाता है जिसका मुझे ख्वाब में बताया गया था। एक माँ के तौर पर जो दर्द मैं महसूस कर रही हूँ वो कम हो जाएगा। नूरुद्दीन कहते हैं कि मैं यूसुफ को अपने बच्चे की तरह अपनाऊंगा और इसकी हर कीमत पर हिफाजत करूंगा। वो नेक शख्स कहता है कि आप बहुत बहादुर माँ हैं जो आपने अपने बच्चे को कुर्बान किया, इसका अजर आपको जरूर मिलेगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपका बहादुर बच्चा बहुत सारे वालिदैन को गम से बचाएगा। फातिमा इन आखिरी लम्हों में अपने बच्चे को प्यार कर रही होती है। नूरुद्दीन कहता है कि मैं आपके बच्चे को छुपा कर लेकर जाऊंगा और अपना बच्चा आपको सौंप दूंगा और आप उसको दफना देना और ये राज हम चारों के दरमियान में रहेगा। अयूब और फातिमा आखिरी बार अपने बच्चे को प्यार कर रहे होते हैं और इस नेक मकसद के लिए अपने बच्चे को दुआएं दे रहे होते हैं। इसके बाद फातिमा यूसुफ को लेकर नूरुद्दीन के पास आ जाती है और अपना लख्ते जिगर नूरुद्दीन के हाथों में सौंप देती है। नूरुद्दीन यूसुफ की तरफ देखते हुए कहता है कि ये तुम हो जिसे मैं अपना बेटा कह रहा था। नूरुद्दीन अपने बेटे को उसका मकसद बता रहे होते हैं और कहते हैं कि आपका नाम यूसुफ था। आप अपनी पूरी जिंदगी अपने मजहब और अपने मकसद के वफादार रहने के लिए अब से आप सलाहुद्दीन के नाम से जाने जाएंगे। नूरुद्दीन ने अब यूसुफ का नाम सलाहुद्दीन रख दिया था। नूरुद्दीन सलाहुद्दीन को प्यार कर रहे होते हैं। नाजरीन, इसके बाद कई बरस बीत जाते हैं और अब हम सलाहुद्दीन को देखेंगे जो अब बड़ा हो चुका था। सलाहुद्दीन के साथ मौजूद शख्स सलाहुद्दीन से पूछता है यरूशलेम क्या है सर मलिक? सलाहुद्दीन जवाब देते हैं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह जो नमरूद की आग से बचने के बाद हिफाजत में पहुँचे। ये आलिम इस्लाम की हिफाजत की अलामत है। फिर वो शख्स पूछता है हिफाजत का मकसद क्या है? सलाहुद्दीन जवाब देते हैं इंसाफ। अभी वो इस बारे में बात कर रहे होते हैं कि कुछ सिपाही आकर खबर देते हैं कि टाइटस टेम्पल यरूशलेम के करीब पहुंच चुके हैं और वो जंगल के रास्ते से दाखिल हो रहे हैं। नाज़रीन, अगले सीन में हम देखेंगे ईसाई जंगल के रास्ते से यरूशलेम की तरफ बढ़ रहे होते हैं कि इनके सामने एक पेड़ गिरता है। तमाम ईसाई अपनी अपनी तलवारें निकाल लेते हैं। इनका लीडर कहता है कि तुर्क हम पर हमला कर रहे हैं, मोहतात हो जाओ। ये लोग अभी मोहतात हो ही रहे होते हैं कि इन पर तीरों की बारिश शुरू हो जाती है और एक एक करके सब मरने लगते हैं। सलाहुद्दीन अपने साथियों के हमरा वहाँ पर मौजूद होते हैं और ऊंची आवाज में चिल्लाकर कहते हैं कि हमला। फिर तमाम सिपाही इन ईसाइयों पर हमला शुरू कर देते हैं और एक एक करके सबको मारते जा रहे थे। सलाहुद्दीन इनके लीडर पर तलवार रखते हुए कहते हैं कि सब अपनी तलवारें नीचे कर लो वरना सब के सब मारे जाओगे, और सब लोग अपनी तलवारें नीचे फेंक देते हैं। सलाहुद्दीन उनके लीडर से पूछते हैं कि जब आपके पास टाइटस टेम्पल था तो बलडोन ने आपको यरूशलेम क्यों बुलाया? तो वो शख्स कहता है कि हम नहीं जानते, हमारे कमांडर ने हमें हुक्म दिया है। सलाहुद्दीन पूछता है कि तुम्हारा कमांडर कौन है, क्या वो यहाँ पर मौजूद है? जिस पर वो शख्स कहता है कि नहीं, वो यरूशलेम में मौजूद है। सलाहुद्दीन उस कमांडर का नाम पूछता है जिस पर वो शख्स कहता है कि जिब्राइल। नाजरीन, फिर यरूशलेम का मंजर दिखाया जाता है।
مزدور اپنا کام کرنے میں مصروف ہوتے ہیں۔ ان میں ایک شخص کہتا ہے کہ نماز کا وقت ہو گیا ہے، پہلے نماز ادا کر لیتے ہیں، اس پانی سے وضو کرتے ہیں۔ ابھی وہ شخص وضو کرنے ہی والا ہوتا ہے کہ جبرائیل اپنا کوڑا مار کر اس شخص کو نیچے گرا دیتا ہے۔ وہاں پر موجود ایک شخص کہتا ہے کہ تم ایسا کیوں کر رہے ہو، جس پر جبرائیل کہتا ہے کہ یہ پانی مسلمانوں کا حق نہیں، یہ پانی ہمارا ہے۔ تو وہ شخص کہتا ہے کہ تم کون ہوتے ہو مجھ سے حساب کتاب کرنے والے؟ تو جبرائیل اس کی گردن کاٹ کر اس کو اسی پانی میں تڑپ کر مرنے کے لیے چھوڑ دیتا ہے، اور پھر وہ مسلمانوں سے کہتا ہے کہ اب تم اس خون والے پانی سے وضو کرو۔ اور پھر جبرائیل کہتا ہے دشمن پر رحم کرنا ہمارے مقدس مقصد سے غداری ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ تم سب اپنی تلواریں خون سے گندی نہیں کرنا چاہو گے۔ صلاح الدین بھی اپنے سپاہیوں کے ہمراہ یروشلم کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہم دوبارہ یروشلم کا منظر دیکھیں گے جہاں پر ایک بچہ بھاگ رہا ہوتا ہے۔ یروشلم کے لوگ پریشان ہوتے ہیں کیونکہ روز بروز قحط بڑھتا جا رہا ہوتا ہے۔ جبرائیل وہاں پر موجود ہوتا ہے اور وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ یہ مقدس جگہ کنگ بلڈون کے کنٹرول میں ہے۔ جبرائیل کہتا ہے کہ میں ایک ٹیمپرل ہوں، میں صرف اپنے عظیم آقا پوپ سے حکم لیتا ہوں۔ تو دوسرا شخص کہتا ہے یروشلم ہمارا مشترکہ مقدس ہے اور اس کے لیے ہمیں ہر قسم کی قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ اور وہ شخص یہ بھی کہتا ہے کہ مسلمان اس یروشلم پر قبضہ کرنے کی کوشش کریں گے، ہمیں مسلمانوں کے اس مقصد کو ناکام بنانے کے لیے اسکلون پر قبضہ کرنا ہوگا تاکہ مسلمان یروشلم سے دور ہو جائیں۔ اگلے منظر میں ہم ایک مسلمان شخص کو دیکھیں گے جو جبرائیل کو للکارتے ہوئے کہتا ہے کہ تم نے ہمارا یروشلم ہم سے چھین لیا ہے، ہم اپنے یروشلم کو فتح کر کر ہی رہیں گے۔ ایک اور مسلمان شخص جبرائیل سے کہتا ہے کہ جناب اسے معاف کر دیجئے، یہ کام کر کے اتنا تھک چکا ہے، اس کو نہیں معلوم کہ یہ کیا کہہ رہا ہے۔ جبرائیل اس شخص سے کہتا ہے کہ تمہاری مدد کے لیے کون آئے گا، تمہیں جس معجزے کا انتظار ہے میں تمہیں اس سے آزاد کرتا ہوں۔ اس کے بعد جبرائیل اس کی گردن کاٹ دیتا ہے۔ تمام مسلمان بے بس ہو کر یہ منظر دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اتنے میں ایک عیسائی سپاہی آ کر خبر دیتا ہے کہ نور الدین کا بیٹا صلاح الدین یہاں پر آ چکا ہے۔ تو ان کا لیڈر کہتا ہے کہ اسے بازار لے کر چلو کیونکہ وہ ہمارے محل کے قابل نہیں۔ جبرائیل یہ بات سن کر مسکرا رہا ہوتا ہے۔ صلاح الدین بھی اس بازار سے گزر رہے ہوتے ہیں اور مسلمانوں کی بے بسی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ مسلمان کہہ رہے ہوتے ہیں کہ خدا کے لیے کوئی تو ہماری مدد کرے۔ کوئی کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں بھوکا ہوں، خدا کے لیے میری کوئی مدد کرے۔ عیسائی اپنی عبادت کرنے میں مصروف ہوتے ہیں تو ایک سپاہی آ کر اسے ایسا کرنے سے روکتا ہے۔ وہ عیسائی سپاہی کہتا ہے کہ تمہیں ہمارا حکم ماننا ہوگا ورنہ تمہیں اس کی سزا ملے گی، اور وہ تلوار نکال لیتا ہے۔ صلاح الدین اس کی تلوار کو روکتا ہے اور کہتا ہے کہ تم ایسا نہیں کر سکتے، تم بے گناہوں کو اس لیے نہیں مار سکتے کیونکہ وہ عبادت کر رہے ہیں۔ صلاح الدین اس شخص کو کھڑا کرتا ہے۔ ایک سپاہی صلاح الدین سے کہتا ہے کہ وہ یہودی ہے، تم اس کی مدد کیوں کر رہے ہو؟ صلاح الدین جواب دیتے ہیں کہ وہ ایک مظلوم ہے اور ہم نے آج تک کسی کی عبادت میں دخل نہیں دیا۔ اور پھر اس کے بعد صلاح الدین اپنے ساتھیوں کے ہمراہ آگے بڑھنے لگتا ہے۔ عیسائی سپاہیوں کا لیڈر کہتا ہے کہ تمہارے والد کے پاس کوئی قاصد نہیں بچا جو اس نے تمہیں بھیجا ہے۔ صلاح الدین اس لیڈر کو جواب دیتا ہے کہ تم میں ہمارا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں، اس لیے ٹیمپل کو دوبارہ بلایا ہے کنگ بلڈون نے۔ تو وہ لیڈر کہتا ہے کہ اپنے مسلمان اور یہودی غلاموں کو جہاں چاہوں بھیج سکتا ہوں اور لا سکتا ہوں۔ اور وہ لیڈر یہ بھی کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا کہ تم کیوں فکر مند ہو۔ تو صلاح الدین جواب دیتا ہے اس کا مطلب کہ تم مسلمانوں کی سرزمین پر حملہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہو اور اسی وجہ سے میں فکر مند ہوں۔ جبرائیل کہتا ہے صلاح الدین آپ دکھا سکتے ہیں آپ کتنے بہادر ہیں اگر ہم اس سرزمین پر حملہ کریں۔ صلاح الدین کہتا ہے کہ وہ تو میں نے کر دیا، تمہارے یونٹ کو پکڑ لیا ہے جو یروشلم کے جنگل کے راستے سے آ رہے تھے۔ جبرائیل مسکراتے ہوئے اس کی بات پر یقین نہیں کرتا اور کہتا ہے کہ تم ہمارے ساتھ کھیل کھیل رہے ہو۔ تو صلاح الدین ان کا جھنڈا دکھاتے ہوئے کہتا ہے کہ اب تمہیں اس بات پر یقین آ چکا ہوگا، اور وہ جھنڈا نیچے پھینکتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ تمہارے یونٹ کی نشانی ہے۔ اور پھر صلاح الدین جبرائیل سے کہتا ہے کہ اس سرزمین سے پیچھے ہٹ جاؤ ورنہ تمہارے یونٹ کو مار ڈالوں گا۔ جبرائیل جواب دیتا ہے اگر تم چاہو تو اس یونٹ کو مار سکتے ہو، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ناظرین دوسری طرف ہم ایک خاتون کو دیکھیں گے جو یروشلم میں داخل ہو چکی ہوتی ہے۔ صلاح الدین اور جبرائیل باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ خاتون نقاب پہن کر تیر کا نشانہ بنائے کھڑی ہوتی ہے۔ جیسے ہی وہ تیر چلاتی ہے ایک عیسائی سپاہی اس تیر کے سامنے آ جاتا ہے اور وہ خاتون وہاں سے بھاگنے لگتی ہے۔ جبرائیل اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے کہ اس خاتون کو زندہ پکڑو، اور وہ خاتون سپاہیوں کو مارتے ہوئے وہاں سے بھاگ رہی ہوتی ہے۔ جبرائیل اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے
جبرائیل اپنے سپاہیوں کو حکم دیتا ہے کہ صلاح الدین اور اس کے سپاہیوں کو گرفتار کر لو، کیونکہ جبرائیل کو لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ صلاح الدین کا کام ہے۔ جبرائیل صلاح الدین سے کہتا ہے کہ تم ہمت سے مقابلہ کرنے کی بات کرتے ہو اور پیٹھ پیچھے وار کرتے ہو۔ صلاح الدین جواب دیتا ہے، اگر میں تمہیں مارنا چاہتا تو میں تمہیں قتل کرنے کی کوشش نہ کرتا، بلکہ سب کے سامنے تمہیں یہی مار ڈالتا۔ صلاح الدین جبرائیل سے کہتا ہے کہ تم غلطی کر رہے ہو، تم اپنی تلواریں پیچھے کر لو۔ صلاح الدین کہتا ہے کہ بنا کسی ثبوت کے آپ ہم پر یہ الزام نہیں لگا سکتے۔ ناظرین، اس قسط کا یہیں پر اختتام ہو جاتا ہے۔